بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور میرے سبسکرائبر اور میرے سننے والوں, مدرسے والے معذرت خواہ ہیں اگر آپ کو ہماری ویڈیو سے کسی قسم کی پریشانی یا تکلیف یا کسی فرقے کو یا مسجد کو یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو یا غیر مذہبوں کو اگر کوئی تکلیف یا ان کی دل آزاری ہوتی ہے تو اس کے لیے مدرسے والے معذرت کرتے ہیں. ہماری ویڈیو کا مقصد صرف پریشان لوگوں کی مدد کرنا ہے اور دکھی اور بے سہارا ماؤں بیٹیوں کی مدد کرنا ہے اور ان کی رہنمائی کرنا ہے, نہ کہ ان کو نقصان پہنچانا, نہ کہ کسی مذہب کو نقصان پہنچانا. علم پھیلانے کی خاطر, اسلام پھیلانے کی خاطر ویڈیو کو پوسٹ کیا جا رہا ہے اور کسی مذہب سے یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو تکلیف دینے کی خاطر نہیں پوسٹ کیا جاتا. اس کے بعد عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کے کچھ شرائط ہیں, وہ آپ کو لازمن کرنے ہوں گے مکمل. سب سے پہلے شرائط نمبر ایک میں کہ عمل شروع کرنے سے پہلے آپ عمل کی زکات لازم دیں, یعنی زکات کا طریقہ, اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اجازت کا طریقہ کسی غریب کو تین وقت کا کھانا کھلانا, تین روزے رکھنا, مسجد کی تعمیری میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر آپ نے پیسے دینا یا صدقہ جاریہ کرنا, 6 کلو چینی آپ نے حشرات کو ڈالنی ہے. اگر ان سب میں سے کوئی طریقہ بھی آپ اختیار کرتے ہو تو آپ کو اجازت مل جاتی ہے. نمبر دو, عمل 9 چندی جمعرات کو آپ شروع کرو گے. کوئی بھی ایسا عمل جس میں آپ کو 9 چندی جمعرات کی پکڑ نہ ہو اس دن آپ شروع نہیں کریں گے. ہر عمل میں آپ کو لازمن بتایا جاتا ہے کہ عمل کس دن کو شروع کرنا ہے یا کس تاریخ کو شروع کرنا ہے. 9 چندی جمعرات اسلامک مہینوں کی پہلی تاریخوں کے مطابق جمعرات آتی ہے, وہ 9 چندی جمعرات کہلاتی ہے. 9 چندی جمعرات بدھ والی رات کو یعنی بدھ کی مغرب کی اذان کے بعد 9 چندی جمعرات شروع ہو جاتی ہے اسلامک تاریخوں کے مطابق. اسلامک تاریخوں کے مطابق یا 9 چندی جمعرات اگر 3 تاریخوں کے درمیان آتی ہے تو وہ 9 چندی جمعرات نہیں کہلاتی. 9 چندی جمعرات ان 3 تاریخوں کو نکالنے کے بعد جو جمعرات آئے گی وہ 9 چندی جمعرات آئے گی. مثلاً اگر پہلی تاریخ کو 9 چندی جمعرات آتی ہے تو وہ جو 9 چندی جمعرات نہیں مانی جائے گی, اور جو 3, 5, 7 تاریخوں میں سے جمعرات آتی ہیں وہ 9 چندی جمعرات مانی جائے گی. عمل کو شروع کرنے سے پہلے پرہیز لازم ہے. جس میں پرہیز نہ کہا گیا ہو اس میں پرہیز نہ کریں, لیکن جس میں جلالی پرہیز کہا گیا ہو تو جلالی پرہیز کریں, جس میں جمالی پرہیز کہا گیا ہو اس میں جمالی پرہیز کریں. جلالی پرہیز میرے نزدیک تمام پرہیزوں سے بہتر ہے. جلالی پرہیز جس میں پرہیز کا بتایا گیا ہو کہ جلالی پرہیز کریں اس میں لازم کریں. پرہیز گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, لہسن, پیاز اور
سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر یعنی غیر کسی غیر کے بستر پر سونا، جانوروں کی کھال کی بنی ہوئی یا ان کی ہڈی سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم سے چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، یہ سب پرہیز جلالی میں آتا ہے، ان سب سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ پرہیز جمالی، انڈا، گوشت، مچھلی، لہسن، پیاز سے پرہیز کرنا پرہیز جمالی میں آتا ہے۔ آپ کھا کیا سکتے ہو؟ چاول، دال مسور اور ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو، صرف اور صرف ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو۔ سبز پتوں والی سبزیاں کھا سکتے ہو، وہ بھی ابال کر کھا سکتے ہو، ہلکا سا نمک آپ استعمال کر سکتے ہو۔ اور اگر آپ سالن بنا کر کھانا چاہتے ہو تو زیتون کا تیل آپ استعمال کر سکتے ہو، اور بس نمک ڈال کر ابلی ہوئی سبزیاں آپ کھا سکتے ہو۔ اور جو بھی روٹی آپ استعمال کر سکتے ہو اس کے اوپر زیتون کا تیل لگا کر آپ پراٹھا ٹائپ بنا کر بھی کھا سکتے ہو، زیادہ زیتون کا تیل آپ استعمال نہیں کریں گے۔ یہ پرہیز جلالی اور جمالی ہے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے جس میں نو چندی جمعرات کی پکڑ کا کہا گیا ہے وہ آپ لازم کریں گے، عمل مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں گے، دل میں کوئی بھی ایسا شک نہیں آنے دیں گے کہ عمل ٹھیک ہے یا نہیں، تو اس طرح پھر عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ عمل کرنا چھوڑ دیں۔ جب آپ کا یقین کامل پختہ نہیں تو عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ مکمل عمل کو مضبوطی سے کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل کے کرتے وقت اگر پہلے چلے میں کامیابی نہ ہو تو کم از کم تین چلے ضرور کریں، انشاءاللہ دوسرے چلے میں یا تیسرے چلے میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل میں کامیابی کے لیے مراقبے کے طریقے پوسٹ کیے گئے ہیں، مراقبے کے طریقے ضرور سن لیں، ان کو نظر میں رکھ کر عمل شروع کریں۔ عمل کی کامیابی کا انحصار جو ہے پڑھائی کرنے والے کے یقین پر ہوتا ہے، جتنا مضبوط آپ کا یقین ہوگا اتنا ہی مضبوط عمل میں کامیابی کا امکان ہوگا۔ حصار کرنا لازم ہے ورنہ رجت کا خوف اور نقصان کا خطرہ ہوتا ہے۔ رجت کی ویڈیو پوسٹ کر دی گئی ہے، رجت کی دعائیں، رجال غیب کی دعا اور سات ستاروں کی دعا پوسٹ کی گئی ہے، اس کو بھی آپ لازمن پڑھ کر عمل شروع کریں گے۔ واضح رہے مکلین کی عمل، امزاد کی عمل اور پریوں کے عمل میں جس میں آپ کو جس طرح کہا جائے اس طرح ہی آپ عمل کریں گے۔ حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر چاقو یا خنجر یا چاک یا چھری سے آپ دائرہ کھینچ لیں گے، اور اس دائرے کو حصار کہتے ہیں۔ یہ آپ کی حفاظت کا قلعہ ہے، یہ حفاظت کے لیے ضروری ہوتا ہے، تسخیر کے موقع پر اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آ جائیں کہ حصار کو کبھی بھی کراس کر کے نہ اٹھیں، یعنی کہ چھلانگ لگا کر حصار سے باہر نہ آئیں، بلکہ چھری سے جہاں پر آپ نے حصار کا اینڈ کیا تھا وہاں پر ضرب کو نشان لگا کر باہر نکلیں۔ عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں ورنہ عمل میں کبھی کامیابی نہیں ہوگی۔ اپنے صرف اور صرف اپنے پیر مرشد سے یا اپنے استاد سے عمل کا ذکر کریں، کیونکہ وہ عمل کی اونچ نیچ کو جانتا ہے، وہ آپ کو اچھا مشورہ دے گا۔ عمل مکمل رازداری میں کریں اور اس کے بارے میں لوگوں سے کہتے نہ پھریں۔ اگر عمل میں ڈر ہو پائیں یا کسی چیزوں کا نزول ہو تو سمجھ لیں آپ کامیاب ہو گئے۔ اگر آپ کا قریب سے قریب دوست ہو، رشتے دار ہو، بہن بھائی ہو اور آپ کے والدین بھی ہو، ان سے بھی عمل کا ذکر نہ کریں ورنہ آپ کے ہاتھ کچھ نہ آئے گا، عمل ضائع ہو جائے گا۔ عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ چھوڑنا ہوگا، واضح رہے سگریٹ، پان، سالیہ، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، بیئرز وغیرہ آپ کو چھوڑنی ہوگی، کسی قسم کا جو آپ استعمال نہیں کریں گے۔ سادہ پانی آپ پی سکتے ہیں، صرف سادہ پانی ہی پیئیں گے۔ عمل کی اجازت، عمل کی اجازت تمام شرائط کو پورا کر دینے کے بعد ہر کسی کو ہے۔ اگر عمل اگر آپ کسی کو بتاتے ہیں تو عمل کا جو نقصان ہوگا اس کے نقصان کے حقدار آپ خود ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ عمل کے شرائط ہیں، اب عمل کی جو مکمل ڈیٹیل ہے وہ سن لیں تاکہ آپ کو عمل کے بارے میں پتا ہو۔
بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، آپ نے شرائط سن لیے ہیں۔ آ جائیں اب امن کی طرف۔ امن کی پہلے عزائمت سنائی جائے گی۔ عزائمت سکرین پر بھی چلا دی گئی ہے۔ آپ نے جب امن کے لیے بیٹھنا ہے تو سب سے پہلے آپ نے جو پڑھنا ہے وہ سن لیں۔ قل اعوذ برب الناس، ناس، ناس، حاضرات، حاضر ہو، حاضر ہو، حاضر ہو، مالک الناس، ناس، ناس، حاضرات، حاضر ہو، حاضر ہو، حاضر ہو، بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ دس سے یا بارہ سال کے لڑکے یا لڑکی کے دائیں انگوٹھے کے ناخن پر کاجل لگائیں یا اس کے دائیں ہتھیلی پر کاجل لگائیں، اور کاجل کی سیاہی تیار کرنے کا طریقہ آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ سیاہی کیسے تیار کی جاتی ہے۔ 5-6 منٹ طریقے حضرات کی جادوئی سیاہی کے تیار کرنے کے طریقے آپ کو بتا دیے ہیں۔ وہی سیاہی آپ تیار کر کے اس کے بچے کے ناخن پر لگائیں گے، ہتھیلی پر لگائیں گے، دونوں میں سے ایک طرح کا طریقہ اختیار کریں گے، اور پھر غور سے بچے کو دیکھنے کو کہیں گے۔ آپ یعنی کہ جو آپ پڑھائی کرنے والا ہے اس کو بھی چاہیے کہ بچہ یہ بچی کو کہے کہ غور سے اس دائرے میں دیکھو، اور آپ نے جو میں نے اوپر عبارت آپ کو پڑھ کے سنائی ہے 41 یا 21 بار پڑھ کر جیسے ہی بچے کے اوپر پھونک ماریں گے تو اس بچے کے اوپر حاضرات کا نزول ہو جائے گا۔ یہ الحمد شریف کے یعنی سورہ فاتحہ کے مکلین کا عمل ہے۔ آپ بچے کے وسط سے ہر سوال کا جواب درست معلوم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ طریقہ چاہتے ہیں کہ خود پر حاضرات کا نزول ہو یا مقرین کا نزول ہو، تو آپ نے کیا کرنا ہے، مغرب کی اذان سے کچھ دیر پہلے بالکل اسی طرح عمل دہرانا ہے جیسے اپنے بچے کے اوپر عمل دہرایا ہے، اور حصار آپ کر لیں گے، پرہیز جمالی کریں گے، اور 21 دن تک آپ مغرب سے پہلے یہ عمل دہرائیں گے 10-15 منٹ تک۔ اور جیسے ہی مغرب کی اذان ہوگی عمل کرنا بند کر دیں گے۔ پاس اگربتیاں بھی سلگائیں، کمرے کو پاک صاف رکھیں، جگہ صاف ستھری ہونی چاہیے، خوشبو سے معطر ہو، اور خود بھی پاک صاف کپڑے پہن کر خوشبو لگا کر عمل میں بیٹھیں۔ اسی کے بعد اجازت چاہتی ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ عمل کی شرائط شروع میں ہی اس لیے پیش کیے گئے ہیں کہ بہت سے کمنٹس آتے تھے اجازت کیسے ہوگی، شرائط کیا ہے، اس کے بارے میں تفصیلاً بتا دیا گیا ہے۔ جب کوئی شرائط سخت ہوں گے یا کوئی شرائط میں رد و بدل ہوگا یا حصار میں رد و بدل ہوگا، وہ ہم آپ کو لازم بتا دیں گے تاکہ آپ اس سے بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو ہمت دے، اور روحانیت کو اللہ پاک آپ کی مضبوط کرے۔ اجازت دے، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں اس کے تمام شرائط میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں۔ اب آپ عمل کی طرف آ جائیں۔ عمل کی سب سے پہلے عزائمت سن لیں۔ الم نشرح، دو تغی، دو دھاری، حبیب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مصطفیٰ دی سواری، جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، اسرائیل، حاضر شو، حاضر شو، حاضر شو۔ عمل کی عزائمت ایک مرتبہ اور سن لیں۔ الم نشرہ، دو تغی، دو دھاری، حبیب محمد مصطفیٰ دی سواری، جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، اسرائیل، حاضر شو، حاضر شو، حاضر شو۔
آجائے عمل کے طریقے کی طرف۔ جس کمرے میں آپ عمل کریں گے کمرہ بالکل صاف ستھرا ہو، اور سب سے پہلے آپ پاک صاف کپڑے پہن کر، خوشبو لگا کر، اگر آپ کو نہانا ضروری ہے تو نہا کر، اگر آپ نہیں نہا سکتے تو وضو اچھے طریقے